दुनिया की तारीख नहीं बता सकती कि यजीद ने अहले बैत बीबी पाकों के साथ कोई बदतमीजी की हो, कोई माई का लाल साबित नहीं कर सकता। लेकिन लानत है इन लोगों पर जिन्होंने आज सैयद जादी को, अल्लाह माफ करे, दफ्तरों में, जहाजों में, बसों में, फैक्ट्रियों में, फिल्मों में, कंजर खानों में, शक्लों में बिठा रखा है। और तुम एतराज करते हो कि यजीद ने अहले बैत के साथ ये किया। शर्म आनी चाहिए। तुम सबसे बड़े कुत्ते हो, बदमाश हो, कमीने हो। तुम्हारे जैसा अहले बैत का दुश्मन ना पैदा हुआ ना पैदा हो सकता है। यजीद कतई जन्नती है। जो यजीद को जहन्नमी कहे वो भी जहन्नम में जाएगा। जी नाज़रीन किराम, सोशल मीडिया पर एक वीडियो ने बहुत ही बड़ा तहलका मचा दिया है। नाज़रीन किराम, आप सब जानते तो हैं यजीद बिन मुआविया, जनाब यजीद को यजीद पलीद भी कहा जाता है। वो यजीद जो इमाम हुसैन का दुश्मन था, वो यजीद जो शराबी है, वो यजीद जो जनाब जो है ना इतनी बड़े जुल्म सितम करने के बाद, लेकिन कुछ लोग अभी भी जनाब कह रहे हैं कि यजीद कतई जन्नती है और यजीद जन्नत में ही जाएगा। जो यजीद को जहन्नमी कहे वो भी जनाब जहन्नम का मुस्तहक होगा। इस बारे में जनाब कंफर्म खबर क्या है, मुकम्मल अपडेट बताने वाला हूं। और कौन से लोग हैं जो यजीद को जन्नती कहते हैं और कौन से लोग हैं जो यजीद को शराबी और यजीद पलीद कहते हैं, सारी डिटेल, सारी सूरत हाल आपके सामने रखने वाला हूं। अब सब जानते तो हैं जनाब यजीद बिन मुआविया जो कि इमाम हुसैन का दुश्मन था, शराबी था, आदी था और उसके बाद बड़े जुल्म सितम और जाबिर हुक्मरान भी था। और उसके साथ साथ जनाब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 72 तन जो कुर्बान किए थे और ऑर्डर करने वाला जनाब यही यजीद ही था और यजीद की उस वक्त जनाब हुकूमत थी। तो दोस्तों, मुकम्मल तौर पर वीडियो दिखाने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपको वीडियो दिखाने जाता हूं जिस शख्स ने कहा है कि जनाब यजीद जो जन्नती है और जो यजीद को जन्नती ना माने वो पक्का जहन्नमी है। तो इस बारे में मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती साहब वो मैदान में आए हैं और उन्होंने बड़े धड़ल्ले से बात की है। उन्होंने कहा है कि यजीद पर जन्नत वाजिब है, यजीद को जन्नती ही कहना चाहिए क्योंकि यजीद का कोई कसूर नहीं था। हम इस बात को तस्लीम भी नहीं करते कि यजीद ने इमाम हुसैन पर और उनकी फैमिली पर जुल्म किया हो। जनाब इस बात में तमाम जितने भी लोग हैं सिर्फ जनाब उस पर बुहतान बांध रहे हैं, उस पर झूठ बांध रहे हैं। यजीद जो है ना ये इस पर जनाब जो है ना कभी भी आले रसूल पर इतना बड़ा जुल्म तशद्दुद नहीं कर सकता। वीडियो दिखाने वाला हूं। सबसे पहले आपने मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती की ये एक धमाकेदार वीडियो सुने तो उसके बाद जनाब आपके रुंगटे भी खड़े हो जाएंगे कि यार फजल अहमद चिश्ती इतनी बड़ी बातें क्यों कर रहा है, आखिर यजीदियत को क्यों प्रमोट कर रहा है, हुसैनियत को प्रमोट क्यों नहीं कर रहा, क्या डिटेल है। सबसे पहले मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती की वीडियो देख लीजिए। और फिर सैयदजादों की असादात की बात करते हैं। अब मैं ईमान से तुमसे पूछता हूं, कोई दुनिया की तारीख नहीं बता सकती कि यजीद ने अहले बैत बीबी पाकों के साथ कोई बदतमीजी की हो, कोई माई का लाल साबित नहीं कर सकता। लेकिन लानत है इन लोगों पर जिन्होंने आज सैयद जादी को, अल्लाह माफ करे, दफ्तरों में, जहाजों में, बसों में, फैक्ट्रियों में, फिल्मों में, कंजर खानों में, शक्लों में बिठा रखा है। और बहन चो, ये मदीहा शाह कौन है? मदीहा शाह फिल्मों में काम करती है कंजरी, ये कौन है बताओ? मदीहा शाह। समीना पीरजादा कौन है? पीरजादा। और लाख लानत है तुम पर, तुम कुत्ते का यहूदियों इतने बदतरीन बन चुके हो कि सादात की इज्जत के साथ ये मामले करते हो। तुम उनको हर जगह पर बदकारी और जिना के लिए पेश कर रहे हो और तुम एतराज करते हो कि यजीद ने अहले बैत के साथ ये किया। शर्म आनी चाहिए। तुम सबसे बड़े कुत्ते हो, बदमाश हो, कमीने हो। तुम्हारे जैसा अहले बैत का दुश्मन ना पैदा हुआ है ना पैदा हो सकता है। लेकिन तुम वही कमीने हो जो चोर मचाए शोर वाला काम करता है। बेगैरत कौन सा सैयद है जो अपनी बेटी को रोजाना सवार कर बाहर नहीं भेजता, स्कूल में नहीं भेजता? क्या पता नहीं है इसके साथ क्या होता है? शर्म नहीं आती तुम्हें? मैं ईमान से कहता हूं अगर ये सैयद एक तरफ हो और यजीद एक तरफ हो तो मैं यजीद का साथ दूंगा। क्यों? कि ये अहले बैत के दुश्मन है, यजीद इतना दुश्मनी नहीं कर सकता। यजीद के अंदर ये दुश्मनी मुमकिन ही नहीं है। ये अपनी इज्जत को रोलते हैं, वो इज्जत को बचाने वाला। अभी तुम सुन चुके हो सारे हकायक क्या है। इतना बड़ा जुल्म ज्यादती। पंजाबी कहते हैं मैं अपनी कालग नहीं दिसदी, मझ अपनी कालग नहीं दिसदी।
अपनी काले कोई शा नहीं दिसी पिछले पै गए जेड़ा बैठता लांती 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 और तू लांती की होए तू तो दस पहला तू की कितने बैठा है तुम वही तो हो अगर उसको अमीरुल मोमिनीन कहना जायज नहीं है तुम क्यों मेरे इमरान खान को अमीरुल मोमिनीन कहते हो अगर उसको जायज नहीं है कमीने तुम मदीने की रियासत पाकिस्तान को क्यों कहते हो पाकिस्तान में कौन सा बुरा काम नहीं है वो चक्र मंडवी यहां पर है हर बुराई यहां पर है अंग्रेजी कानून है सब कुछ है बदकारियां जगह जगह पर है और पूरे कानूनी तहफ्फुज़ के साथ हो रही हैं कानून की निगरानी और सरपरस्ती में हो रही है अगर तू बोलता है तो उसको अंदर डाल दिया जाता है तमाम बदमाशी कुफर यहूदियत पलीती सब चल रहा है और चलाकर फिर तुम कहते हो ये मदीने की रियासत है क्यों कह रहे हो कुत्ते तुम कह सकते हो तो यजीद की बख्शिश की दुआ नहीं मान सकता कोई क्यों तेरे बाप की शरीयत है खंजीरो फला यजीदिया ना कोई इमाम बचाते हो ना कुछ कोई एक पीर है लंदन में बैठा हुआ लंदन की है कोई लंदन बैठा हो किधर उधर की टट्टी चाट रहे हैं और हाल ये है मैं कौन कौन से ईमान से मैं अभी मुंह खोल के बोलना नहीं चाहता मैं जो ऐसी बातें करते हैं उनकी अपनी बेटियां लंदन में बदकारी करवाती हैं वो तू कहां बैठा हुआ है जालिम जहां पर नंगे रहते हो कमीने जब तू गुजरता है तो तुझे कमीने नजर नहीं आते नंगे नजर नहीं आते उधर से तो हिजरत फर्ज है जहां से हिजरत फर्ज है तू वहां पर रियायत रखता है तुम्हें शर्म नहीं आती बाप की शरीयत बना रखी है तुमने आपको गर्द है कि दोस्तों इत्तेदाल हद पे रहना चाहिए हद से आगे नहीं बढ़ना चाहिए जो नाचीज ने मौके पेश किया यही आले सुन्नत व जमात का मौक़िफ़ है इससे कोई इधर उधर गिर गया शाज हुआ तो शाज मरदूद है उसको छोड़ दो बस इसी में सहाबा का तहफ़्फ़ुज़ है इसी में अहले बैत का तहफ़्फ़ुज़ है वरना नहीं तो अहले बैत का गुस्ताख बनोगे सहाबा के भी गुस्ताख बनोगे अब जिस तरह कहते हो कि लानती हैं सब जो बैत यजीद करने वाले हैं तो क्या बनेगा अहले बैत की सहाबा ने बैत की अहले बैत की बैत इत्तेफाकी है शिया भी लिखते हैं और सुन्नी भी लिखते हैं सब मुत्तफ़िक़ है इस बात पर क्या कहोगे सब अहले बैत यजीद की बैत करके काफिर हो गए लानती बन गए शर्म आनी चाहिए अल्लाह जल्ला शानुहु हमें राह इत्तिदाल पर रहने की तौफीक अता फरमाए आखिर दावाना। दोस्तों आपने मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती की वीडियो देख ली है स्टेप टू स्टेप आपको बताता रहता हूं आपको बताऊंगा अब ये वीडियो बड़ी इंटरेस्ट होने वाली है दोस्तों सबको पता चल जाएगा हम तो जिंदगी भर जनाब यजीद को अब जहन्नमी कहते रहे यजीद को गालियां देते रहे क्या वाकई यजीद को गालियां देना जायज है क्या वाकई यजीद जहन्नमी है या जन्नती है किस बेस पे है सारी डिटेल सारी सूरत हाल आपके सामने रखने वाला हूं दोस्तों अब जनाब जो है ना एक बहुत बड़े जनाब जो है ना मजहबी स्कॉलर जिसका नाम है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब वो भी जनाब यजीद की सपोर्ट करते हैं यजीद को जनाब जन्नती मानते हैं और उसके साथ साथ कहते हैं कि यजीद जो है ना वो जन्नत में जाएगा अब इसके बारे में जनाब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की जुबानी सुनते हैं वो यजीद को कितना प्रमोट करता है और यजीद के हक में कितना बोलता है वीडियो देख लीजिए। अच्छा ये बताएं आप यजीद को कातिल हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु समझते हैं ना ओल फेयर होती मुड़ जुड़ के छाड़ दो सुन्नी शिया कम्युनिटी में ऑलरेडी जवाब कर चुका हूं वैसे एक बात करता हूं ना यानी मैं ये यजीद को कत्ल हुसैन में मुजरिम समझता हूं उसके दौरे मलूकियत में ये हुआ है ठीक है और बुखारी मुस्लिम से मैंने अहादीस साबित की हैं कि उस तक जो है वो इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी गए हैं उन तक ये बात पहुंची हुई है मैं उसको कत्ल हुसैन में इस तरीके से मुजरिम समझता हूं कि उसके दौरे मलूकियत के अंदर हुआ तो हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने तो पूरा खुतबा दे दिया उसके हक में यजीद के हक में वो कि उसकी बैत न तोड़ो हाँ जी इस पे शिया बड़े एतराज़ात करते हैं हम पर इसका क्या जवाब दें फिर हम ये कहते हैं कि वो अब्दुल्लाह बिन उमर का मौक़िफ़ गलत था नहीं उनको नहीं वो जो कत्ल हुसैन की रवायत आप तक पहुंच गई उन तक नहीं पहुंची कौन सी वो जो कि यजीद कातिल है उनका वो उनका मौक़िफ़ ये था कि चाहे फासिक व फाजिर भी हो हुक्मरान उसकी बैत नहीं तोड़ी जाएगी उनका ये मौक़िफ़ था तो अब्दुल्लाह बिन उमर के ज़माने में जिन्होंने बैत तोड़ी थी वो बरेलवी देवबंदी अहले हदीस शिया थे ये सहाबा की औलादें थी जिनको अब्दुल्लाह बिन उमर बुखारी में आता है समझाने के लिए गए कि बैत ना तोड़ो वो बैत तोड़ने वाले क्या मेरे फॉलोअर थे इंजीनियर साहब के लेक्चर उन्होंने सुने हुए थे वो भी तो सहाबा की औलादें थी ना उनका भी तो एक मौक़िफ़ था ना अब्दुल्लाह बिन उमर का अपना मौक़िफ़ था उसके साथ एग्री नहीं करते तो अब्दुल्लाह बिन उमर को फिर दुनिया में उनकी तरफ से फायदा भी पहुंच गया ना आले उमैया ने कत्ल भी तो करवाया ना अब्दुल्लाह बिन उमर को सही बुखारी में आता है ना जाज इब्न यूसुफ ने नेज़ा मरवा दिया था आज वाले चैप्टर में फिर वो इयादत के लिए गया जिन जिन लोगों ने साथ दिया उन लोगों को इन लोगों ने कत्ल किया छोटा किसी नुमान इब्न बशीर आज़म आबी की तरफ से गवर्नर थे ना जी नुमान इब्न बशीर को भी आले उमैया ने कत्ल करवाया को बंदा छोड़ा इन्होंने जो इनका साथ देता रहा एंड पे उसको इनाम दिया उन्होंने दुनिया में जी दोस्तों आपने जनाब जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की कहानी उनकी जुबानी सुनी यजीद के बारे में जनाब बात चल रही है कौन यजीद है वो यजीद बिन मुआविया है
وہ یزید جو کہ عادی اور شرابی ہے، وہ یزید جو ہمارے اہل سنت کا موقف کیا ہے اس بارے میں جناب وہ بھی مکمل طور پر میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ سب سے پہلے جناب جو ہے نا مفتی سمر عباس اتاری صاحب میدان میں آئے ہیں اور انہوں نے مکمل طور پر جناب یزید کے بارے میں باتیں بتائی ہیں۔ اس کے بعد میں آپ کو دعوت اسلامی عالمگیر غیر سیاسی تاریخ دعوت اسلامی کا بھی موقف آپ کے سامنے رکھنے والا ہوں کہ وہ جناب یزید کو جنتی مانتے ہیں یا جہنمی مانتے ہیں، یزید کے بارے میں ان کا کیا موقف اختیار کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں آپ کو ویڈیو دکھانے والا ہوں، مفتی سمر عباس اتاری صاحب ہیں، وہ انہوں نے جناب یزید کے بارے میں جو اپنا موقف پیش کیا ہے وہ ویڈیو دیکھ لیجیے۔ اہل سنت کے نزدیک اس کی وضاحت کیجئے۔ کیا بھائی کچھ لوگ یزید کو جنتی بنانے کی دلیل دیتے ہیں کہ بخاری شریف میں جو لشکر پہلے قسطنطنیہ شہر پر حملہ کرے گا تو وہ بخشا جائے گا، یزید اس میں بھی تھا۔ میں نے کہا جی پہلے مجھے بتاؤ یہ نبی نے علم غیب کی خبر ہے کہ نہیں، پہلے ایتھے میرے نال گل کا، باقی بعد ہے۔ تم تو کہتے ہو نبی کو غیب ہے ہی نہیں، تو یہاں پر حضور فرماتے ہیں جو لشکر پہلے جائے گا وہ جنتی ہوگا، علم غیب ہے یا نہیں ہے؟ تو پہلے تو میرے نال ایتھے گل کر، اب ہو گیا چپ۔ میں کہا چلو پتر تیرا عقیدہ ہی نہیں۔ اب یار آپ نہ آہستہ بول رہے ہیں، کئی چوپ شاہ نہ بنو۔ یہ آپ کو چاہیے تھا پہلے پرچی لکھتے، آپ بڑے سیانے ہو، سوا گھنٹہ تقریر کرا کے ان پرچیاں بھی گھنٹہ اور لا، بڑے سیانے بندے ہو۔ دوستان گرامی قدر سنیے، پہلی بات یہ کہ نبی پاک علیہ السلام کو اللہ نے غیبوں پر خبردار فرمایا تھا، تبھی تو میرے نبی یہ خبر دے رہے ہیں۔ دوسری بات ادھر دیکھنا، اے ایک بان کھلوتی ہے نا، میں دو میں باواں کھلی کر کے کہنا کوئی مائی دلال ثابت کر چھڑے اس لشکر میں یزید تھا۔ اجے بعض روایتاں دے مطابق اے جمعیا ہی کوئی نہیں سی تے بعضاں دے مطابق اجے 3 سالاں دا سی تے جڑا اجے جمعیا ہی کوئی نہیں گیا کیویں سی تے جے 3 سالاں دا تے گیا کیویں؟ بعد والوں میں گیا ہے، لیکن ظاہر سی بات ہے جنہاں دے نانکے ہومن کوشش تو کر دے نہ جنتی بنا دیے، تم اپنی کوشش کرو۔ تمام علماء نے لکھا ہے نہ یہ پہلے لشکر میں گیا ہے نہ یہ اس حدیث سے جنت کا مستحق ہے، وہ وہی صحابی تھے جو گئے تھے۔ دوستو آپ نے یہ ویڈیو بھی ملاحظہ کر لی ہے۔ دوستو یزید بن معاویہ کے بارے میں بات چل رہی ہے، اب سب کو پتا تو ہے جناب کوئی بھی بندہ لیکن یزید کا نام رکھنے کی بھی جناب قائل نہیں ہے کہ اگر کسی کو یزید کہہ دیا جائے تو عوام یہی سوچتی ہے کہ یزید جو ہے نا بہت ظالم و جابر ہے، بہت بڑا شرابی کا عادی ہے اور بہت بڑا ظلم و ستم کرنے والا ہے اور بہت بڑا جناب جو ہے نا اتنی ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑنے والا ہے، اور امام حسین اور اس کے کنبہ پر انہوں نے بہت بڑا ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ کر ایک مرتبہ اپنی درندگی کو زہر کیا اور آج بھی جناب اس پر لان تان کی جا رہی ہے۔ اس بارے میں جناب دعوت اسلامی کا کیا موقف ہے؟ دعوت اسلامی والے جناب جو ہے نا اس کو کیا کہتے ہیں؟ یزید کو یزید پلید کہتے ہیں یا اس کی سپورٹ میں ہے، اس کے حق میں ہے، یا اس کے جناب جو ہے نا گالیاں نکالتے ہیں اس کو جہنمی کہتے ہیں؟ ساری ڈیٹیل صورتحال کیا ہے؟ سب سے پہلے جناب دعوت اسلامی کے رکن شورا حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب ہیں، انہوں نے ایک خوبصورت بیان دیا ہے یزید کے بارے میں، اب آپ کو وہ سنانے والا ہوں، دل تھام کر آپ نے سننے کا۔ اصل حقیقت کھلنے والی ہے کہ اہل سنت کا اس بارے میں یزید کے بارے میں کیا موقف اختیار کرتے ہیں، اہل سنت کیا کہتے ہیں کہ یزید شرابی ہے، عادی ہے، اور اس کے بعد جناب جو ہے نا زنا کرنے والا ہے اور اس کے بعد ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑنے والا ہے، یا جناب جنتی ہے؟ کیا ڈیٹیل ہے؟ حاجی عبدالحبیب اتاری کی کہانی سنیں۔ اچھا یزید نے اتنا بڑا ظلم کیا، اتنا بڑا اسٹیج سجایا، کسی طرح اقتدار مل جائے، اقتدار ملا کتنا؟ یزید جو ہے اقتدار میں 3 برس 6 ماہ رہ سکا، بس 3.5 سال اسے اقتدار ملا، اور پھر اس کو کس طرح 39 سال کی عمر میں مر گیا، 39 ایئرز کی ایج میں۔ کیا عمر ہوتی ہے یہ؟ لیکن بڑی بری عادتیں تھیں، شراب کا عادی تھا، بدکاری کا عادی تھا۔ ایک رومی لڑکی سے اس کو عشق ہو گیا، اس لڑکی نے اس کو جنگل میں بلایا، بیابان میں بلایا، اور جب خوب شراب کے نشے میں دھت ہو گیا تو اس کو خنجر کے وار کر کے یہ کہہ کر ہلاک کیا کہ تو بدبخت اپنے نبی کے نواسے سے وفاداری نہ کر سکا، مجھ سے کیا وفاداری کرے گا؟ اس کو مار کر وہ لڑکی چلی گئی، کئی دنوں تک کسی کو پتہ ہی نہ چلا، چیل کوے اس کی لاش کو نوچتے رہے، اس کے ساتھی ڈھونڈنے نکلے کہ یزید گیا کدھر؟ بیابان میں اس کی سڑی ہوئی لاش ملی، کھڈا کھود کر اس کو دفنا دیا گیا۔ یہ انجام ہوا ان ظالموں کا۔ ایک یزید کے بعد سب سے بڑا جو یوں سمجھیے کہ کوفہ کا جو گورنر تھا نا وہ بڑا مجرم تھا، اس کا نام تھا ابن زیاد۔ ابن زیاد کی بھی آپ دیکھیں اللہ پاک کی کہتے ہیں نا اللہ اپنی قدرت کے نظارے کیسے دکھاتا ہے۔ 10 محرم ہی کا دن تھا، 6 برس بعد 10 محرم کے دن ابن زیاد انتہائی ذلت کے ساتھ مارا گیا، اور اس کی لاش کو، اس کا سر کٹوا کر کوفہ میں مختار ثقفی کو بھجوایا گیا۔ یہ وہی محل تھا جہاں امام حسین کے سر انور کو لایا گیا تھا۔ ٹھیک 6 سال بعد ابن زیاد کے سر کو لایا گیا، اب اس کا جب سر رکھا گیا تو ایک بڑا سا سانپ آیا اور اس کے سر کے اندر داخل ہو گیا۔ پورے محل کے لوگ ڈر گئے، کبھی آنکھوں میں جاتا، کبھی ناک میں جاتا۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ واقعات ان یزیدیوں کا انجام ہمیں بتاتا ہے
کہ ظلم جو ہے نا وہ زیادہ دیر نہیں چلتا ہے. اگر دنیا میں آج بھی کوئی ظلم کر رہا ہے, کسی کا مال دبایا ہوا ہے, کسی کا حق دبایا ہوا ہے, کسی کی زمین پہ قبضہ کیا ہوا ہے, کسی کو ویسے ہی ڈرا رہا ہے, وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ پائیدار ہے. ظالم کا انجام جو ہے نا وہ بڑا ہی عبرتناک ہوتا ہے. پھر دنیا تماشا دیکھتی ہے, اور مظلوم جو ہے اللہ اسے ترقی دیتا ہے. ظالم ہونا یہ یزیدی طریقہ ہے, مظلوم ہونا یہ حسینی طریقہ ہے. کبھی ظلم ہو بھی جائے نا تو ظلم کا بدلہ ظلم سے نہیں دیا جاتا. اس نے ہمارے بندے مارے, ہم اس کے بندے مار دیں. آج کل یہی ہو رہا ہے, دشمنیاں چلتی ہیں ہمارے یہاں نہیں تو کبھی قبائلی علاقوں میں چلے جائیں. ہمارا جب دورہ ہوتا ہے بلوچستان میں اور اندرون سندھ میں تو پتہ چلا وہ خاندانی اور قبائل کی لڑائی چل رہی ہے. انہوں نے ہمارے بندے مارے, اب ہم ان کے ماریں گے. اسی چکر میں زندگیاں گزر گئیں. ختم کریں ان چیزوں کو. ظلم کرنے والا کبھی کامیاب نہیں ہوتا. اللہ مظلوم کے ساتھ ہوتا ہے, مظلوم کی دعا سنی جاتی ہے. تو ہمیں اللہ ہمیشہ ظلم سے محفوظ فرمائے. دوستو آپ نے یہ والی ویڈیو بھی دیکھ لی ہے. دعوت اسلامی کا موقف بھی کھل کر سامنے آ گیا ہے. دعوت اسلامی والے جناب یزید کو کیا کہتے ہیں, انہوں نے مکمل ڈیٹیل صورتحال بتائی ہے. اور جناب آپ کو یہ بھی ساتھ بتاتے چلیں کہ جناب یزید کہاں مرا تھا, کس نے مارا تھا, وہ بھی آپ کو ویڈیو میں مل جائے گا. اور دوستو یزید کی جیسے ایک بہت ہی بھیانک موت ہوئی, اور ایسی موت جناب جو ہے نا جسے دیکھ کر ہی ہر بندے کے نگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. اگر یزید عادی شرابی نہ تھا, اگر جنتی تھا, تو پھر اس کو بھیانک موت کیوں آتی. اور جناب نگرانی شورا حاجی عمران اطاری صاحب, انہوں نے پورا یزید کے بارے میں اپنا موقف اختیار کیا, اور انہوں نے بتایا کہ یزید کون ہے اور اس کو جناب کیا کہنا چاہیے. ویڈیو سامنے آئی ہے, حاجی عمران اطاری رکن شورا کی ویڈیو بھی دیکھ لیجیے. جو بھی ظلم کرتے ہیں مال کے نام پر, منصب کے نام پر, عہدے کے نام پر, اپنی فیملی سٹیٹس کے نام پر, برادری اور کمیونٹی کے اندر کسی مقام و مرتبے پر پہنچ کر جو بھی ظلم و ستم کرتے ہیں, ان سب کو اللہ پاک سے ڈرنا چاہیے. ہم سب کو اللہ پاک سے ڈرنا چاہیے, اور حقیقی طور پر میسج کر کے معافی مانگ لینی چاہیے, مل کر معافی مانگ لینی چاہیے. یاد کرے, اب یاد نہیں آتا, ارے تمہیں تمہارا قرضہ دینا یاد ہے, تمہیں دل دکھانا یاد نہیں ہے. مطلب یہ ظلم کا انجام جو ہے نا, یہ تو یزید سے سیکھنی, یزید سے تو بتا عبرت حاصل کرے کہ ظالم کا ایسا انجام ہوتا ہے. واقعہ کربلا میں امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی مظلومیت اور حق پر قائم رہنا, اور راہ خدا میں شہید ہو جانے کا جو سبق ہے, اگر اس کے سامنے یہ ہزاروں کا جو ظالموں کا جو ایک ہجوم جمع تھا, ان کے ظلم کو یاد کر کے وہاں سے بھی تو کوئی عبرت حاصل کرے. ابن زیاد کی حرکتوں سے کوئی عبرت حاصل کرے کہ کس طرح مال, دنیا اور منصب کی محبت میں انہوں نے ظلم کیا, اس کو بھی تو کوئی یاد کرے. اور ایسے موقع پر بس حق پر قائم رہنے کے تعلق سے ہم سوچیں گے, سوچنا چاہیے. مگر اقتدار, طاقت, منصب کی وجہ سے, یا کوئی بھی اپنا آفس, فیکٹری, گھریلو سٹیٹس, کہ بھائی نہیں کوئی بولے گا, بڑا آدمی ہے, گھر کا بڑا آدمی ہے, دادا ہے, نانا ہے, تو دادا نانا کو اجازت تھوڑی ملے گی دل آزاریاں کرنے کی, دل دکھانے کی, کہ چلو یار دادا نانا ہے, چلو بڑے چھوٹے کر کے کہہ دے گے کہ یار چلو بڑے ان کو چھوڑ دو, آپ نہ بولو. وہ تو نہیں بولیں گے, وہ جو دل دکھاتا ہے, دادا نانا معافی نہیں مانگو گے, دادی نانی بولنے کی اجازت ہے, ساس کو دل دکھانے کی اجازت دے دی جائے گی, یا بہو کو دل دکھانے کی اجازت دے دی جائے گی, یا نند کو بھابھی کا دل دکھانے کی اجازت دے دی جائے. نہیں, ابھی شاید میری باتیں سمجھ میں اتنی نہ آئے, مگر میں صرف یہی عرض کروں گا, اللہ سے ڈرو. اور یہ زبان, یہ تقریباً مور دین 90% جو پرابلم ہے نا, یہ زبان کی وجہ سے. خوش نصیب ہے وہ جسے اللہ پاک نے صبر اور زبان پر قابو عطا فرمایا. من سماتا نجات, جو چپ رہا اس سے نجات پائے. خوش نصیب ہے, یقین مانے وہ شخص جسے اللہ پاک نے, یہ یاد کر لیں, جسے اللہ پاک نے زبان کی حفاظت اور صبر کی توفیق عطا کی, کہ وہ صبر کر کے چپ ہو جاتا ہے. ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تم جو میں کہہ رہا ہوں کہ اب زبان تو روک کر دل آزاری سے تو بچ گئے, زبان کی طرف سے جو اس کے اوپر جو فائر ہوتا, یعنی اس کو تو آپ نے کچھ نہ کہا, ٹھیک ہے نہ کہا, ایک بڑا فتنہ رک گیا, اب چپ ہو گئے. مگر کسی کے ساتھ غیبت کر کے جو گناہ میں پڑ گئے, اس کا الغیبت اشد من الزنا, تو صبر کرنا ہے. اللہ پاک آپ کو مجھے صبر کی نعمت سے مالا مال کرے. آپ نے مکمل طور پر ویڈیوز دیکھ لی ہیں جناب, جو ہے نا میں نے مکمل ویڈیو دکھائی ہیں. لیکن جناب سب سے پہلے میں اس ٹاپک پر بات کرنے سے پہلے آپ کو بات بتاتا چلوں, مفتی فضل احمد چشتی صاحب نے جو موقف اختیار کیا ہے, سب سے خطرناک موقف ان کا ہے. انہوں نے جناب دھڑلے سے کہا ہے کہ جناب جو ہے نا لوگوں کو گالیاں نکالتے ہوئے کہ یزید جو ہے اس طرح کی کام نہیں کر سکتا, یزید قطعی جنتی ہے, یزید جناب جو ہے نا وہ جنت میں جائے گا. اگر ٹھیک ہے, اگر آپ کہتے ہو یزید جنتی ہے, تو پھر آپ بھی جناب یزید کے ساتھ مل کر جنت میں جانا ہے, نہ کہ جناب جو ہے نا حسینیت کے ساتھ مل کر جو ہے نا اس بات کو آپ نے جو ہے نا حسینیت کے
کام کو اجاگر کرنا ہے، کیونکہ آپ یزید کی سپورٹ کر رہے تھے، یزید کو برا بھلا کہنے والے کو آپ برا بھلا کہہ رہے تھے، تو لہذا اللہ کرے آپ کا خاتمہ بھی یزید کے ساتھ ہو۔ ہم تو جناب دعا کرتے ہیں ہمارا خاتمہ حسینیت کے ساتھ ہو، حسینیت زندہ باد۔ اور یزید جناب جو ہے نا جتنا بھی ظلم ستم کرتا رہے، لیکن یزید آخر یزید ہی ہے، اس کا انجام آپ سب نے جناب دیکھ لیا۔ اور اگال اجتی اعراض وچ ہے کہ کتنا لطف نماز وچ ہے، حسین سجدے تو سر نچایا، حسین اج بھی نماز وچ ہے، حسین اج بھی نماز وچ ہے۔ اور جناب کسی عاشق نے کیا خوب کہا کہ جناب حسین زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، حسین زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ آج کی یہ بہت ہی جناب ایک ویڈیو یزیدیت اور حسینیت کے بارے میں بتائی، دکھائی، سنائی۔ ویڈیو اچھا لگے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولے گا۔ اپنے میزبان محمد جنت کو دیجیے اجازت، پھر ملیں گے کسی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان۔